14 अगस्त 1972 को भारत के एक छोटे गांव केरला में जोली जोसेफ नामी खातून की पैदाइश होती है। इसके वालिद एक छोटे तबके के अफसर थे, जबकि इसकी वालदा एक घरेलू खातून थी और वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट थी। जोली जोसेफ का नाम इंटरनेट की दुनिया पर इतना वायरल है, इतना घूमता है, इतनी सर्कुलेशन होती है कि लोग ये समझने से कासिर हैं कि इसके पीछे रीज़न क्या है। आखिर जोली जोसेफ के पास ऐसी कौन सी मैनिपुलेटिव फिजिबिलिटीज़ थी कि जिसको उसने इस्तेमाल करते हुए अपने आप को इस कदर रूनुमा किया। जोली जोसेफ का बचपन दूसरे बच्चों के बचपन से बिल्कुल अलग था। उसके बचपन से कुछ ऐसी चीज़ें मुतारफ़ हुई हैं जो कि मैनिपुलेटिव वर्ल्ड की तरफ इशारा करती हैं। जोली बचपन से ही दूसरों के जज्बात को समझने और उनकी पर्सनल लाइफ में इन्वॉल्वमेंट करने की कोशिश करती थी। वो छोटे छोटे झूठ बोलती, दूसरों को अपनी तरफ मुतारफ़ करवाती, उनकी तवज्जो को अपनी तरफ खींचती और अपनी मर्ज़ी के मुताबिक माहौल बनाने इसकी आदत थी। ये तमाम छोटे छोटे अमल उसके अंदर एक मुनफरिद ज़हनी सलाहियत को मजबूत कर रहे थे, जो बाद में बड़े जराइम में नज़र आए। जब जोली ने स्कूल जाना शुरू किया तो उसकी ज़हानत और दूसरों के साथ ताल्लुक़ बनाने की सलाहियत सबके लिए वाज़ेह थी। वो अपने दोस्तों के दरमियान सबसे ज़्यादा ज़हीन और बोल्ड थी। अपने असातिज़ा के साथ उसका ताल्लुक़ बहुत ज़्यादा बोल्ड था। वो खुशगपियाँ करती थी और उनकी पर्सनल लाइफ में इन्वॉल्वमेंट करना शुरू करती थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता जोली ने छोटे छोटे तरीक़ों से लोगों के राज जानने शुरू कर दिए। वो छोटी छोटी चोरियाँ भी करती, धोखा भी देती, लेकिन ये सब वालिदैन की नज़र में मामूली था और आज भी है, जो बाद में उसकी शख्सियत के लिए बहुत बड़ा फंडामेंटल क्राइसिस बना। 13 साल की उम्र में जोली के अंदर अपनी शनाख्त के मकासद वाज़ेह होने लगे। वो अपने दोस्तों और ख़ानदान में कबूलियत चाहती थी। वो चाहती थी कि लोग उसको वैसे ही कबूल करें जिस तरह वो है, और हर किसी के जज्बात को पहचानने की कोशिश करती थी। इस वक्त इसने छोटे छोटे झूठ बोलने शुरू किए, लोगों की पर्सनल लाइफ में इन्वॉल्वमेंट करना शुरू की और फिर कुछ ऐसी मैनिपुलेटिव एक्टिविटीज़ परफॉर्म करना शुरू की जिससे वो दूसरों से अलग हो गई। कॉलेज में दाखिले के बाद जोली ने दूसरों के सामने खुद को बावकार एजुकेटेड शो करवाना शुरू किया। इसने अपनी शनाख्त और तजर्बात को भी एक मज़ाइका खेज़ बनाया ताकि इसे मसाली समझें। ये महारत बाद में उसे अपने घर के अंदर कत्ल करने के लिए फ़ायदा देती, क्योंकि वो दूसरों की परसेप्शन को मैनिपुलेटिव करके अपने मकासद हासिल कर सकती थी। माहिर नफ्सियात के मुताबिक जोली में नरगसियत, दूसरों पर कंट्रोल की ख्वाहिश और दूसरों के जज्बात को काबू में करने की सलाहियत थी। वो हर वक्त लोगों की कमज़ोरियों को पहचानती, हमदर्दी हासिल करती और अपने मकासद के लिए दूसरों को इस्तेमाल करती। ये सब खसूसियात बाद के जराइम में इसकी कामयाबी की बुनियाद बनी। 1995 में जोली जोसेफ की शादी राय थॉमस से होती है। राय थॉमस का ख़ानदान महज़ब, मजहबी और प्यूरेटिक फैमिली से बिलोंग करता था। जोली जोसेफ ने स्टार्टिंग में ही, शादी के बिल्कुल स्टार्ट में ही अपनी इन्वॉल्वमेंट इतनी ज़्यादा उस ख़ानदान में कर दी थी कि जोली जोसेफ के बगैर अब उस ख़ानदान का कोई भी काम नहीं होता था। यानी कोई छोटा छोटा काम भी करना होता था तो उसके लिए जोली जोसेफ से मशवरा लेते थे। जोली जोसेफ ने ऐसे एक मैनिपुलेटिव तरीके से अपने आप को उस ख़ानदान में ढाला कि उस ख़ानदान का सारा इन्हिसार जोली जोसेफ पे हो गया। अब ये उसके पीछे एक ना एक ड्रामा था, एक क्रोमैटिक ड्रामा था जोली जोसेफ का, जो कि ख़ानदान को मैनिपुलेटिव वे में लेके जाने के बाद उनके साथ कुछ ऐसा करना चाहती थी जो कि बाद में एक बहुत बड़ी हिस्ट्री बन जाती। और फिर ऐसे ही हुआ।
سال 2006 میں جولی جوزف کی ساس کی اچانک موت ہو گئی۔ سبھی کو یہی لگا کہ یہ موت قدرتی موت ہے، مگر اس کے پیچھے حقیقت کچھ اور تھی۔ موت کی علامات کچھ اس طرح کی تھی: سر درد ہونا، الٹی آنا، جسم کا ٹوٹنا اور پھر آخر پر دل کا دورہ۔ اب یہ ساری علامات ایک کامن مین کو بھی یہ سوچنے پر منحصر کر دیتی ہے، مجبور کر دیتی ہے کہ یہ موت قدرتی موت ہے۔ لیکن بعد میں فورینسک رپورٹ سے یہ ثابت ہوا کہ جولی کی ساس کے جسم میں زہر سینائڈ پایا گیا۔ اب یہ سینائڈ پانے والا کون تھا؟ وہ کون تھا ایسا جس کو اس کی ساس تک ایکسیس تھی؟ اب وہ ایک نام ہی آپ کی اور میرے ذہن میں بھی آئے گا، اور وہ ہے جولی جوزف۔ جولی جوزف نے ایسی مہارت سے زہر ان کی باڈی میں سینائڈ کیا کہ کسی کو پتہ ہی نہ چلا کہ یہ موت حقیقی موت ہے یا یہ موت بالجبر ہے۔ اب یہاں تک اس کے پیچھے کا مراحل کیا ہے؟ جولی جوزف نے ایسے کیوں کیا؟ جولی جوزف نے ایسے اس لیے کیا کیونکہ اس کی ساس اس کنبے کا ایک اہم رکن تھا۔ اب جب یہ کیا، اس کو مارنے کے بعد جولی جوزف کا اس کے خاندان پر ہولڈ بن گیا، اور بات یہیں پہ نہیں رکتی۔ اب بات آتی ہے سال 2008 کی، جب جولی جوزف کے شوہر رائے تھامس کی اچانک سے ڈیتھ ہو جاتی ہے، یعنی موت واقع ہو جاتی ہے۔ علامات وہی ہیں: الٹی آنا، سر درد اور آخر میں دل کا دورہ۔ اب انویسٹیگیٹر بھی یہ پہچاننے میں بالکل ناقص رہے کہ یہ آخر اس کے پیچھے کون ہے جو بار بار ایک ہی چیز کو لے کے چل رہا ہے۔ اور جولی جوزف نے اس کے بعد اپنے آپ کو اتنا زیادہ کیئرنگ کیا کہ سبھی کو یہ لگا کہ شاید جولی جوزف کا اس کے آگے اندر ہاتھ ہے ہی نہیں، بلکہ یہ تو موت ہوئی ہی قدرتی ہے۔ اور یہ اس کا ایک مینیپولیٹو وے تھا۔ وہ قتل کرنے کے بعد، زہر سینائڈ کرنے کے بعد اپنے آپ کو اتنا کیئرنگ شو کرواتی تھی کہ کوئی نہیں جان سکتا تھا کہ یہ قتل کیوں ہوا ہے یا کس نے کیا ہے۔ اب اس کے پیچھے جولی جوزف تھی۔ انویسٹیگیشن جب ہوئی، فورینسک رپورٹ جب آئی، تو اس کے پیچھے پتہ چلا کہ جولی جوزف نے قتل کیا ہے۔ اس کے پیچھے اب جولی جوزف تھی۔ جب انویسٹیگیٹر نے انویسٹیگیشن کی، فورینسک رپورٹ آئی، تو پتہ چلا کہ باڈی میں زہر سینائڈ کیا گیا۔ اب بات یہیں پہ نہیں رکتی۔ 2011 میں جولی جوزف کے سسر کا انتقال ہو جاتا ہے، موت ہو جاتی ہے۔ اب اس کے پیچھے علامات بھی سیم ہیں، یعنی قتل کیوں ہوا، کیسے ہوا، یہ ساری کی ساری علامات سیم۔ دل کا دورہ، الٹی، سر درد، جسم میں درد۔ اب یہاں تک کسی کو نہیں پتا چلا کہ قاتل کون ہے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ 2016 میں، پہلے 2006 میں جولی کی ساس، 2008 میں جولی کا شوہر، 2011 میں جولی کے سسر اور 2016 میں باقی موجود 3 افراد کی بھی موت ہو گئی۔ اب یہ ایک انویسٹیگیٹرز پر یہ ایک سوالیہ نشان تھا کہ یہ کون ہے اس کے پیچھے جو یہ سارا رنگ کھلا رہا ہے۔ یعنی حیران کن بات یہ ہے کہ 2006 سے لے کے 2016 تک کسی کو پتہ نہیں چلا کہ قاتل کون ہے۔ 10 سال کسی کو پتہ نہیں چلا کہ who killed the mother-in-law of جولی، اس کے سسر کو کس نے قتل کیا، اس کے ہسبینڈ کو کس نے قتل کیا، اور بعد میں ان 3 ممبران کو کس نے قتل کیا۔ 2006 سے 2016 تک یہ ایک مسٹری بنی رہی۔ جولی جوزف کا یہ کیس 2006 سے 2016 تک پتہ ہی نہیں چلا کہ اس کے پیچھے کون ہے۔ 18 کے بعد جولی نے خاندان کے مختلف افراد کو قتل کرنا شروع کر دیا۔ یعنی خاندان میں ایک چھوٹا بچہ تھا جس کی عمر 8 سال ہے، جولی نے اس کو بھی زہر سینائڈ کیا۔
یعنی اس کی موت کی علامات بھی وہی تھی جو پرانے جو وکٹم بنے ہیں ان کی تھی۔ اب اس کے پیچھے ایک چیز بہت حیران کن ہے کہ باقی دو جو بچ گئے تھے جولی نے ان کو بھی اسی طرح مارا۔ اب اس کو سسٹم کی ناقصی سمجھیں یا پھر جولی کی ہوشیاری کہ اس نے کسی کو یہ سمجھنے ہی نہیں دیا کہ اس کے پیچھے کون ہے، سبھی اس کو قدرتی امواج سمجھتے رہے اور سبھی ایوری ٹائم اس کو ڈیفرنٹ اینگل سے دیکھتے رہے۔ جولی جوزف کا یہ کیس 2006 سے 2016 تک پتہ ہی نہیں چلا کہ اس کے پیچھے کون ہے۔ جولی جوزف کی اس مہارت کو لے کر آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اس ویڈیو کے نیچے اس کو کمنٹ ضرور کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ فیوچر میں آپ کو اس طرح کے کیسز دیکھنے کو ملتے رہیں۔ شکریہ۔ جولی جوزف کی اس مہارت کو لے کر آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اس ویڈیو کے نیچے اس کو کمنٹ ضرور کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ فیوچر میں آپ کو اس طرح کے کیسز دیکھنے کو ملتے رہیں۔ شکریہ۔